الحمد لله الذي أعلى معالم العلم وأعلامه وأظهر شعائر الشرع وأحكامه وبعث رسلا وأنبياء صلوات الله عليهم أجمعين إلى سبيل الحق هادين وأخلفهم علماء إلى سنن سننهم داعين یہ خطبہ ہے ہدایہ کا، صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں الحمدللہ الذی اعلی معالم العلم، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے بلند کیا علم کی نشانیوں کو، اعلی یعلی اعلا کا معنی بلند کرنا، معالم جمع ہے معلم کی اور معلم کہتے ہیں نشان راہ کو بھی، اسی طرح نشانی کو بھی، تو تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے الذی اعلی معالم العلم جس نے بلند کیا اونچا کیا علم کی نشانیوں کو، وَأَعْلَامَهُ اعلام جمع ہے علم کی، علم علامت کو بھی کہتے ہیں، جھنڈے کو بھی کہتے ہیں، پہاڑ کو بھی کہتے ہیں اور اسی طرح قوم کے سردار کو بھی، وَأَعْلَامَهُ ہا ضمیر راجع ہے علم کو، وہ اللہ جس نے بلند کیا علم کی نشانیوں کو، وَأَعْلَامَهُ اور علم کے جھنڈوں کو، علم کے جھنڈوں کو، معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے بلند کیا علم کی نشانیوں کو اور علم کے جھنڈوں کو، علم کی نشانیوں کو بلند کیا یعنی اللہ نے علم کو فضیلت نصیب فرمائی، علم کی پیروی کی جاتی ہے اور اس کا اتباع کیا جاتا ہے، اور اعلام علم کے جھنڈے اس سے مراد علماء ہیں بھائی، علم کے جھنڈوں سے کیا مراد ہیں؟ علماء ہیں، کہ ان کو بھی اللہ نے بلند کیا ہے، ان کو فضیلت نصیب فرمائی ہے، بلند مقام نصیب فرمایا ہے۔ وَأَظْهَرَ شَعَائِرَ الشَّرْعِ، اظہارہ کا عاطف اعلیٰ پر ہے، وہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ظاہر کیا شعائر الشرعی، شعائر یہ جمع ہے شعارتن کی، اور بعض علماء لکھتے ہیں یہ جمع ہے شعیرتن کی، شعارتن یا شعیرتن یہ علامتی کام کو کہا جاتا ہے، وہ کام جسے بطور علامت کے کیا جاتا ہے۔ یہاں شعارتن اور شعیرتن کا معنی ہے شریعت کا وہ علامتی عبادت جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہو، شریعت کی وہ علامتی عبادت جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہو۔ ایک عام عبادت ہے، ایک وہ عبادت جو علامت ہے بھائی، دیکھنے والوں کو بھی پتا چلتا ہے یہ مسلمان ہے۔ ایک آپ گھر کے اندر نماز پڑھتے ہیں، ایک مسجد کے اندر باجماعت نماز پڑھتے ہیں، باجماعت نماز کو سب دیکھتے ہیں، اور یہ کفر اور اسلام میں فرق کرنے والی ہے۔ جو بھی آپ کو یہ نماز پڑھتا ہوا دیکھے گا، کفار بھی دیکھیں گے، وہ سمجھ جائیں گے کہ آپ مسلمان ہیں۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اسی طرح اذان ہے بھائی، اذان بھی شعائر اسلام میں سے ہے۔ اذان کسی بستی میں ہوئی، آپ کو اذان سنتے ہی پتا چل گیا، معلوم ہوا یہ مسلمانوں کی بستی ہے یا یہاں مسلمان رہتے ہیں بھائی۔
اسی طرح عید کی نماز ہے بھائی، جمعے کی نماز ہے جس میں بڑا جمع غفیر ہوتا ہے، دیکھنے والوں کو بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ لوگ اہل اسلام ہیں بھائی، اسی طرح حج ہے وغیرہ بھائی. تو شعائر اسلام وہ عبادات جو اسلام کے لیے علامت ہیں بطور اشتہار کے، بطور شہرت کے، یہ فرق کرنے والی ہیں کفر و اسلام کے اندر بھائی، ان کو دیکھتے ہی پتہ چل جاتا ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو شعائر اسلام وہ عبادتیں جو بطور شہرت کے کفر اور اسلام کے اندر فرق کرنے والی ہیں. وَأَظْهَرَ شَعَائِرَ الشَّرْعِ، اور وہ اللہ جس نے ظاہر کیا شریعت کی شعائر کو، شریعت کی علامتوں کو. وَأَحْكَامَهُ، هَا ضمیر شرع کو راجع، اور شریعت کے احکام کو. تو صاحب ہدایہ کی یہ کتاب جو ہے میں پہلے بیان کر چکا، ادبی اعتبار سے بھی نہایت بلند مقام رکھتی ہے، اور اس کا فصیح و بلیغ خطبہ چل رہا ہے، اور یہ خطبہ براعت استحلال پر مشتمل ہے. براعت استحلال مشہور صنعت ہے، آپ پڑھ چکے ہوں گے اور کتابوں میں بھی ذکر کئی جگہ آیا ہوگا. براعت استحلال اس کو کہتے ہیں کہ کتاب کے خطبے کے اندر ایسی چیزیں ذکر کرنا جس سے آگے آنے خطبے میں یا مقدمے میں ایسی چیزیں ذکر کرنا جس سے آگے آنے والے مقصود کی طرف اشارہ ہو جائے. تو چونکہ اس کتاب کے اندر بھی احکام اسلام بیان ہوں گے، نماز، روزہ، زکات، حج، یہ سب کیا ہیں، ان سب کے احکام بیان ہوں گے، تو یہاں پر بھی دیکھیے احکام اور شعائر وغیرہ کا ذکر آ گیا بھائی. تو یہ کیا ہے؟ براعت استحلال ہے. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے علم کی نشانیوں کو اور علم کے جھنڈوں کو بلند کیا، اور شریعت کی شعائر کو، شریعت کی علامتی عبادات کو، اور اس کے احکام کو ظاہر فرمایا. ظاہر فرمانے کا، ظاہر کرنے کا معنی ہے غالب کرنا، ان کو اللہ نے کیا کر دیا، غالب کر دیا، غالب کر دیا. آج کل اگرچہ اسلام مغلوب ہے، کفر غالب ہے، مسلمان کمزور ہو چکے، تو اگرچہ ظاہری طور پر مسلمان یا اسلام مغلوب بھی ہو جائے، لیکن یاد رکھیے دلائل کے میدان میں اسلام ہمیشہ غالب ہے بھائی. دلائل کے میدان میں اسلام ہمیشہ غالب ہے. تو صاحب ہدایہ کے زمانے میں، وہ تو اس ابتدائی زمانے کے قریب تھے، اور اس وقت اسلام کو دنیا کے اندر بڑی قوت حاصل تھی، بڑی قوت اللہ نے نصیب فرمائی تھی، کیونکہ مسلمان اسلام پر چلتے تھے، اس پر عمل کرتے تھے. آج جب کہ ہم اسلام سے دور ہو گئے، تو اللہ نے کفار کو ہم پر غالب کر دیا. اگر مسلمان پھر اللہ کے دین کی طرف لوٹ جائیں، اس پر اسی طرح عمل کرنے لگیں، تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ چند دنوں کے اندر ہی اسلام پھر پوری دنیا پر غالب ہو جائے گا. اللہ ہم سب کو پھر اپنے دین کی طرف کامل طور پر لوٹا دیں، اس پر عمل کرنے والا ہمیں بنا دیں. وَأَظْهَرَ شَعَائِرَ الشَّرْعِ وَأَحْكَامَهُ وَبَعَثَ رُسُلًا وَأَنبِيَاءَ صَلَوَاتُ اللَّهِ عَلَيْهِمْ أَجْمَعِينَ، اور بھیجا وہ اللہ جس نے بھیجا. یہ بعثہ کا عطف اظہارہ پر یا اعلیٰ پر ہے، وہ اللہ جس نے بھیجا رسولوں کو اور نبیوں کو. ایک ہے رسول اور ایک نبی، فرق دونوں میں آپ پڑھ چکے ہوں گے کہ رسول وہ پیغمبر جس کو اللہ نے کتاب دی ہو،
اور نبی عام ہے بھائی، نبی عام، تو رسول ہوا خاص اور نبی ہوا عام. ہر رسول نبی ہے، لیکن ہر نبی رسول. بعض علماء نے اس کا عکس قول کیا بھائی، وہ کہتے ہیں رسول عام ہے، نبی خاص ہے. نبی، نبی صرف انسانوں میں سے ہو سکتا ہے، غیر انسان نبی نہیں. جبکہ رسول فرشتوں میں سے بھی ہو سکتا ہے، فرشتوں پر بھی رسول کا اطلاق کیا گیا ہے قرآن کے اندر. تو رسول عام ہوا، وہ انسان بھی ہو سکتا ہے اور فرشتہ بھی، جبکہ نبی صرف کیا ہوگا، خاص ہے صرف انسان. اور بھیجا رسولوں کو اور انبیاء کو صلوات اللہ علیہم اجمعین، اللہ کی رحمتیں ہوں ان سب پر. یہ درمیان میں دعا ہے، جملہ معترضہ بھائی. اللہ کی رحمتیں ہوں علیہم ان پر، اجمعین سب کے سب پر. الی سبیل الحق ہادینا، الی سبیل الحق، راہ حق کی طرف. ہادینا، ہادی کسے کہتے ہیں؟ رہنمائی کرنے والا، رہنمائی کرنے والا. یہ ہادین یاد رکھیے صفت ہے رسول و انبیاء کی. اور بھیجا ایسے رسولوں اور انبیاء کو ہادینا، جو ہدایت دینے والے ہیں، جو رہنمائی کرنے والے ہیں. کس طرف رہنمائی کرنے والے ہیں؟ الی سبیل الحق، راہ حق کی طرف. تو یہ الی سبیل الحق جار مجرور ہے، اور یہ متعلق ہے ہادین کے ساتھ. کس کے ساتھ متعلق ہے؟ ہادین، ہدایت دینے والے ہیں، رہنمائی کرنے والے ہیں. کس طرف؟ الی سبیل. تو یہ ہادین کو مقدم ہونا چاہیے تھا الی سبیل الحق پر، لیکن اس کو مؤخر کر دیا رعایت سجا کے لیے. کس کے لیے؟ رعایت سجا کے لیے. رعایت سجا اس کو کہتے ہیں، آپ انشاءاللہ مختصر المعانی میں بھی پڑھیں گے کہ یہ جو نثر، ایک ہوتی ہے نظم اشعار وغیرہ، اور ایک یہ نثر ہے عام کلام. عام کلام کے اندر چھوٹے چھوٹے حصے جملے کے لانا، جن کا اختتام ایک جیسے وزن پر اور حروف پر ہو رہا ہو بھائی، تو یہ جو چھوٹے چھوٹے حصے ہیں جملے کے، ان کو کہتے ہیں فقرے. کیا کہتے ہیں؟ فقرے کہتے ہیں. اور ان کا اختتام ایک جیسے وزن اور حروف پر ہو، یہ ہے رعایت سجا. تو یہاں پر دیکھیے، الی سبیل الحق ہادین وَأَخْلَفَهُمْ عُلَمَاءَ إِلَى سَنَنِ سُنَنِهِمْ دَاعِينَ. دیکھیے یہاں پر داعین آیا، تو پہلے کیا آیا تھا؟ ہادی. تو یہ جو چھوٹے چھوٹے حصے ہیں یہ فقرے کہلاتے ہیں، اور ان کا اختتام ایک جیسے وزن اور حروف وغیرہ پر ہو. تفصیل انشاءاللہ مختصر المعانی میں پڑھیں گے، میں نے آسان لفظوں میں بیان کر دیا. اس کو کہتے ہیں رعایت سجا. تو ہادین کو اگر یہ مقدم رکھتے تو پھر رعایت سجا حاصل نہ ہوتی، اس لیے اس کو کیا کر دیا؟ مؤخر کر دیا. الی سبیل الحق ہادین، رہنمائی کرنے والے ہیں الی سبیل الحق، راہ حق کی طرف. واخلفہم، اور ان انبیاء اور رسولوں کا خلیفہ بنایا. اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسولوں کو بھیجا اور ان کا اخلفہم، ان کا خلیفہ بنایا. تو ہم ضمیر یہ رسول انبیاء کو راجع. کس کو خلیفہ بنایا؟ علماء، علماء کو. الی سننی سننہم داعین، یہاں پھر وہی ترکیب، یہ جار مجرور الی سننی سننہم، اس کا تعلق کس سے ہے؟ داعین سے ہے. اور داعی کا کیا معنی ہوتا ہے؟ دعوت دینے والا. اور یہ داعین صفت ہے علماء کی. اور ان کا خلیفہ، اور انبیاء کا خلیفہ بنایا ایسے علماء کو جو دعوت دینے والے ہیں،
الہ سنانی سنانی ہی، الہ سنانی سنانی ہی. سنن بفتح السین اس کا معنی ہوتا ہے طرز، طرز اور طریقہ، طرز اور طریقہ. اور سنن یہ سین کے ضمے کے ساتھ یہ جمع ہے سنتن کی، تو یہ سنت کی جمع ہے، اور سنت کہتے ہیں طریقہ خاص کو، کسی کا خاص طریقہ ہو کہتے ہیں یہ اس کی سنت ہے، خاص طریقہ بھائی. اور اسی طرح سیرت کو بھی کہتے ہیں بھائی سنت، سیرت. تو سنن کا کیا معنی ہوا؟ طرز، طریقہ، اس کا بھی وہی معنی قریب ہے. اور نیز سنت عادت کو بھی کہتے ہیں عادت. تو ترجمہ یوں کر لیجئے، سنن کا معنی کر لیں طریقہ، اور سنن کا معنی کر لیں عادات. عادات کیا ترجمہ ہوگا؟ اور خلیفہ بنایا ان کا ایسے علماء کو جو دعوت دینے والے ہیں، کس بات کی طرف؟ الی سننی سننیہم، ان انبیاء کی عادتوں کے طریقے کی طرف، ان انبیاء کی عادتوں کے طریقے کی طرف. یا الی سننی سننیہم یہ ترجمہ کر لیں، دعوت دینے والے ہیں ان انبیاء کی سیرت کے طریقے کی طرف، ان انبیاء کی سیرت کے طریقے کی طرف. یسلکون فیما لم یؤثر عنہم مسلک الاجتہادی. سلک یسلکو کے معنی ہوتے ہیں چلنے کے، چلنے کے راستے پر چلنا، لیکن یہ عام راستے پر چلنا، ظاہری راستے پر چلنا یہ سلوک نہیں کہلاتا. ایک عام آدمی راستے پر چل رہا ہے، تو اس شخص کا راستے پر چلنا، سڑک پر چلنا، گلی میں چلنا یہ سلوک نہیں کہلاتا. سلوک کا معنی ہے راستے پر چلنا، لیکن عملی راستہ مراد ہے. کیا مراد ہے؟ عملی، جس کا تعلق عمل سے ہو. مثلا استاد آپ کو کوئی باتیں بتلاتا ہے دین کی اور آپ انہی پر چلتے ہیں، تو یہ ہے آپ کا اس راستے پر چلنا جو استاد نے آپ کو بتلایا، یہ سلوک کہلائے گا بھائی. تو یہ ظاہری راستے پر چلنا یہ سلوک نہیں ہے، بلکہ عملی راستے پر چلنا یہ سلوک کہلاتا ہے بھائی. یسلکونا، وہ، یہ یاد رکھیے صفت ثانی ہے علماء کی. پہلی صفت آئی داعین، دوسری صفت کیا آئی؟ یسلکون. اور علماء اسم ہے، داعین اس کے لیے اسم صفت آئی. یسلکونا فعل ہے، آپ حیران ہوں گے یہ کیسے صفت ہے، اگرچہ میں بیان کرتا رہتا ہوں کہ بھئی علماء لفظ جو آیا یہ ہے نکرہ، اور نکرہ کے بعد نکرہ آئے تو وہ اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت. اور یہ فعل جب اپنے فاعل سے مل جائے تو جملہ بن جاتا ہے، اور جملہ بھی نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے، تو یہ اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت. تو جملہ چاہے جملہ اسمیہ ہو مبتدا خبر سے مل کر بنا ہو، یا جملہ فعلیہ ہو فعل فاعل یا نائب فاعل وغیرہ سے مل کر بنا ہو، وہ نکرہ بنے گا، وہ نکرہ کے حکم میں ہے، اور وہ لہذا نکرہ کی صفت بن سکتا ہے. تو علماء کا لفظ بھی نکرہ، اور یسلکون یہ جملہ فعلیہ یہ بھی نکرہ کے حکم میں، اس کی صفت ثانی بھائی. اور ان کا خلیفہ بنایا ایسے علماء کو، یسلکون جو چلتے ہیں، فی ما لم یؤثر عنہم، ان احکام کے اندر، ان مسائل کے اندر. ما سے کیا مراد ہیں؟ مسائل. فی ما، ان مسائل کے اندر، لم یؤثر عنہم،
اثارا یا اسورو اثرن کا معنی ہوتا ہے کسی بات کو نقل کرنا، اور معنی بھی آتے ہیں جو یہاں متعلق ہے، میں صرف وہ بیان کر رہا ہوں آسانی کے لیے، تفصیل میں نہیں جاتا. اثارا یا اسورو اثرن کا ایک معنی کیا آتا ہے؟ بات کو نقل کرنا. تو وہ یسلکون، وہ چلتے ہیں، فی ما ان مسائل کے اندر، لم یؤثر عنہم، جن میں کے بارے میں کوئی بات نقل نہیں کی گئی، کوئی روایت نہیں کی گئی، عنہم ان انبیاء سے، علماء ان مسائل میں جن مسائل کے بارے میں انبیاء سے کوئی روایت نہیں ہے، اس میں چلتے ہیں مسلک الاجتہاد. کس پر چلتے ہیں؟ اجتہاد کے راستے پر چلتے ہیں بھائی، اجتہاد کے راستے پر. اس عبارت کے اندر اشارہ کر دیا صاحب ہدایہ نے کہ علماء جو ہیں وہ ہمیشہ انبیاء کے راستے پر چلتے ہیں، ان کی پیروی کرتے ہیں، دوسرے لوگوں کو بھی کس کی طرف بلاتے ہیں؟ انبیاء کے طریقے کی طرف بلاتے ہیں، اور اجتہاد صرف وہاں کرتے ہیں جہاں پر انبیاء سے کوئی روایت نہ ہو، منقول نہ ہو. اگر انبیاء سے ایک بات ذکر ہو چکی ہے پھر وہاں اجتہاد نہیں کرتے بھائی. یسلکون فی ما لم یؤثر عنہم مسلک الاجتہاد، چلتے ہیں وہ ان مسائل کے اندر جن کے بارے میں کوئی روایت منقول نہ ہو انبیاء سے، اس میں اجتہاد کے راستے پر چلتے ہیں. مسترشدین منہ فی ذلک، یہ حال ہے بھائی، حال یسلکونا کی واو ضمیر سے، یسلکون کی واو ضمیر سے، یہ نہ کہیں یسلکون میں ہم ضمیر ہے، وہ ابتدا میں آپ کو سمجھانے کے لیے بتلایا جاتا تھا اس کے اندر ہم ضمیر نہیں ہے بلکہ یہ واو جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے. تو یہ اس سے یہ حال ہے، اس حال میں وہ چلتے ہیں اجتہاد کے راستے پر، اس حال میں مسترشدین، استرشدہ کے معنی ہوتے ہیں رہنمائی لینا، اس حال میں کہ وہ رہنمائی لیتے ہیں، منہ، ہاں ضمیر راجع ہے لفظ اللہ کو، اللہ سے رہنمائی لیتے ہیں وہ علماء، فی ذالکا، ذالکا کے یہ اشارہ ہے ما لم یؤثر کی طرف، کس کی طرف اشارہ ہے؟ ہاں، وہ مسائل جن کے بارے میں کوئی روایت منقول نہیں ہے، اس میں جو وہ اجتہاد کرتے ہیں، اس میں وہ رہنمائی کس سے لیتے ہیں؟ اللہ تعالی سے رہنمائی لیتے ہیں. یا ذالک اشارہ ہے مسلک الاجتہاد کی طرف، اس اجتہاد کے راستے میں وہ کس سے مدد، کس سے رہنمائی لیتے ہیں؟ اللہ سے. یا ان مسائل کے اندر وہ کس سے مدد لیتے ہیں؟ اللہ تعالی سے، جن میں انبیاء سے روایت نہ ہو. وَهُوَ وَلِيُّ الْإِرْشَادِ، اور اللہ ہی ارشاد، ارشد یرشدو کے معنی رہنمائی کرنا، استرشد کا معنی رہنمائی لینا، اور ارشد کے معنی رہنمائی کرنا، اور اللہ ہی رہنمائی کا، ولی کا معنی صاحب، مالک بھائی، اللہ ہی رہنمائی کے صاحب ہیں، رہنمائی کے مالک ہیں، یعنی رہنمائی کرنے والے ہیں، یعنی ہدایت دینے والے ہیں. وَهُوَ وَلِيُّ الْإِرْشَادِ، اور اللہ ہی ہدایت دینے والے ہیں. وَهُوَ وَلِيُّ الْإِرْشَادِ، ہوا مبتدا، ولی الارشاد خبر، اور خبر بھی آگئی معرفہ، اور خبر معرفہ ہو تو وہ عموماً وہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے. تو یہ ترجمہ نہ کریں اللہ رہنمائی کر ہدایت دینے والے ہیں، بلکہ اب تخصیص کے ساتھ اللہ ہی ہدایت دینے والے ہیں. وَهُوَ وَلِيُّ الْإِرْشَادِ، اور اللہ ہی ہدایت دینے والے ہیں.
وخص اوائل المستنبطين بالتوفیق، اور وخص اس کا بھی اسی پر اعلیٰ پر عطف ہے بھائی، اور اللہ نے خاص فرمایا اوائل المستنبطین، اوائل جمع ہے اول کی، اول کہتے ہیں پہلے کو، اور خاص کیا اللہ نے پہلے استنباط کرنے والوں کو. استنبط کے معنی ہوتے ہیں، استنباط کے معنی کسی بات میں غور و فکر کر کے نئی بات معلوم کرنا. جیسے شریعت کے اندر قرآن و حدیث میں غور و فکر کر کے احکام معلوم کرنا بھائی، یہ کیا ہے؟ استنباط ہے. قرآن و حدیث میں غور و فکر کرنا اور اس سے مسائل نکالنا، یہ ہے استنباط بھائی. وخص جی، خص کے اندر ہوا ضمیر جو راجع ہے اللہ کو، اور اللہ نے خاص فرمایا پہلے استنباط کرنے والوں کو. پہلے استنباط کرنے والے متقدمین مجتہدین مراد ہیں بھائی، صحابہ میں سے جو گزرے، تابعین میں سے گزرے، ائمہ فقہا میں سے جو گزرے بھائی، اسی میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ بھی آ گئے بھائی. وخص اوائل المستنبطین جی، بین السطور لکھا یعنی ابا حنیفہ و اصحابہ، کہ اوائل مستنبطین سے کیا مراد ہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ اور آپ کے ساتھی یعنی آپ کے شاگرد جو ہیں وہ مراد ہیں. زیادہ بہتر یہ کہ اس کو عام ہی رکھا جائے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں، عام ہی رکھا جائے. تو اس میں مجتہدین صحابہ بھی آ گئے، تابعین بھی آ گئے، اور دیگر متقدمین مجتہدین وہ سب اس کے اندر داخل ہو گئے. وخص اوائل المستنبطین بالتوفیق، اور خاص کیا اللہ نے پہلے استنباط کرنے والوں کو توفیق کے ساتھ، ان کو خاص کیا یعنی اللہ نے ان کو خاص طور پر یہ توفیق نصیب فرمائی. حتی وضعوا مسائل، یہاں تک کہ انہوں نے مسائل بنائے، مسائل وضع کیے. یہ جو فقہ کی کتابوں میں آپ مسائل پڑھتے ہیں، یہ ترتیب، یہ طریقہ، اس کی ابتدا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کی. صحابہ بھی اجتہاد کرتے تھے، تابعین بھی، لیکن وہ کوئی مسئلہ پیش آتا عموماً تو پھر اس کے بارے میں اجتہاد کرتے. امام صاحب اور آپ کے فقہا نے ہر ممکنہ صورت کے بارے کو پہلے ہی سے کیا کر لیا، اس میں استنباط کیا کہ یہ صورت اگر ایسا ہوا تو پھر کیا حکم ہوگا، قرآن و حدیث میں غور کر کے اس کا بھی حکم نکالا، پھر اگر اس طرح ہوئی صورت تو پھر کیا ہوگا، اس کا بھی حکم. تو یہ اس طریقے سے یہ ترتیب دی، یہاں تک کہ انہوں نے بنائے مسائل یعنی مدون کیے. حتی وضعوا مسائل، یہاں تک کہ انہوں نے مسائل جو ہیں ان کو مدون کیا. من کل جلی و دقیق، جلی کہتے ہیں ظاہر کو، واضح کو، اور دقیق گہری بات جو آسانی سے سمجھ میں نہ آئے بھائی، دقیق. یہاں تک کہ انہوں نے مسائل مدون کیے من کل جلی و دقیق، ہر قسم کے ظاہر اور گہرے، ہر قسم کے مسائل مدون کیے، ظاہری مسائل بھی مدون کیے اور گہرے مسائل بھی مدون کیے. غیر ان الحوادث متعاقبۃ الوقوع، بس بھائی میرا خلاج اتنا ہی کافی ہے. ایک مرتبہ پھر ترجمہ ذرا دیکھ لیں بھائی، یہ ذرا مشکل ہے. الحمدللہ الذی اعلی معالم العلم واعلامہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے علم کی نشانیوں کو اور علم کے جھنڈوں کو اونچا کیا،
وظہر شعائر الشرع واحکامہ، اور شریعت کے احکام اور اس کے شعائر کو، اس کے علامتی عبادات کو غالب فرمایا، وبعث رسلا وانبیاء، اور بھیجا رسولوں کو اور انبیاء کو، صلوات اللہ علیہم اجمعین، ان سب پر اللہ کی رحمت نازل ہو، الی سبیل الحق ہادینا، بھیجا ایسے رسولوں اور انبیاء کو جو ہدایت دینے والے ہیں، رہنمائی کرنے والے ہیں حق راستے کی طرف، واخلفهم علماء الی سنن سننهم داعینا، اور ان انبیاء اور رسولوں کا خلیفہ ایسے علماء کو بنایا جو ان انبیاء کی سیرت کی طرف، سیرت کے طریقے کی طرف دعوت دینے والے ہیں اور چلنے والے ہیں ان مسائل کے اندر جس میں ان انبیاء سے کوئی روایت نہیں ہے، اجتہاد کے راستے پر، مسترشدین، اس حال میں کہ یہ علماء جو ہیں، وہ رہنمائی لینے والے ہیں اللہ سے اس اجتہاد کے راستے میں، ان مسائل میں جن میں کوئی روایت نہیں ہے اور جس میں وہ اجتہاد کے راستے پر چلتے ہیں، تو اس میں وہ اللہ سے رہنمائی لینے والے ہیں، وَهُوَ وَلِيُّ الْإِرْشَادِ، اور اللہ ہی ہدایت دینے والے ہیں، وَقَصَّ أَوَائِلَ الْمُسْتَنْبِتِينَ بِالتَّوْفِيقِ، اور اللہ نے پہلے استنباط کرنے والوں کو خاص طور پر یہ توفیق دی، یہاں تک کہ انہوں نے مسائل کو وضع کیا، ہر قسم کے ظاہر بھی اور گہرے بھی. چلیے بس، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.